क्या हाल है दोस्तों। चलो इस कहानी का दूसरा हिस्सा शुरू करते हैं। एक बुढ़िया ने शेर बाहर निकलकर कहा, इस बुढ़िया की शक्ल देख कर मैं एकदम एकदम कांप सा गया। इसका चेहरा झुर्रियों से भरा हुआ था। वो काली रंगत और सफेद बालों में किसी चुड़ैल से कम नहीं लग रही थी। कौन हो तुम और यहाँ क्या कर रहे हो? इस बुढ़िया ने पूछा। मैं मुसाफिर हूँ और इस जंगल में भटक गया हूँ। एक एक रात का के लिए जगह मिल सकती है? मैंने मुश्किल से कहा। वो ही वही खड़े वही वही और वहीं गिर गया। कौन है? अम्मा इंदा से किसी लड़की की शीरी आवाज़ मुझे सुनाई दी। बेटा कोई मुसाफिर है और काफ़ी जख्मी भी है। आओ मेरी मदद करो, इसे अंदर ले जाते हैं। इस बुढ़िया ने मेरी तरफ देखते हुए कहा। उसके बाद मुझे कुछ होश न रहा और मेरा दिमाग तारीकों में डूब गया। उसके बाद मेरे साथ क्या कुछ हो रहा था मुझे खबर नहीं। जब मुझे होश आया मैं एक कमरे में बिस्तर पर था। मैंने उठना चाहा लेकिन नाकाम रहा। मेरे जिस्म पर मौजूद जख्मों पर पट्टियां बंधी हुई थी। अचानक ही उस कमरे का दरवाज़ा खुला और एक निहायती हसीन दोशीज़ा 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 कमरे में दाखिल हुई। तुम्हें होश आ गया? उसे मेरी तरफ देखकर मुस्कुराते हुए कहा। मैंने फिर उठना चाहा लेकिन नाकाम रहा। अरे अभी तुम लेटे ही रहो, तुम्हारे जिस्म पर काफ़ी जख्म आए हैं। मैंने मरहम लगाकर पट्टियाँ कर दी है। बस कुछ ही दिनों में तुम ठीक हो जाओगे। उसे मेरे पास बैठते हुए कहा। वो निहायती हसीन निहायती हसीन दोशीज़ा भी। उसकी नीली नीली गहरी आंखें बहुत ही खूबसूरत थी। मैं इसे ही देखता जा रहा था। तुम्हारा क्या नाम है और तुम्हारे जिस्म पर जख्म कैसे आए? उसे मेरी तरफ देखते हुए कहा। मेरा नाम असजद है। तुम्हारा नाम बहुत प्यारा है, उसने मुस्कुराते हुए कहा। तो मैं भी मुस्कुरा दिया। फिर मैंने उससे अपने बीतने वाली दास्तान सुना दी। मेरी दास्तान सुनकर काफ़ी खौफज़दा हो चुकी थी। अच्छा, तो तुम्हारा दोस्त भी तुम्हारे साथ आया था? उसने पूछा। हाँ वो मेरे साथ आया था, लेकिन वो भी कहीं जंगल में भाग गया था। मुझे तो उसकी बहुत फिक्र हो रही है। कहीं उसको इस खौफनाक बिल्ली ने तो। मैं कुछ कहते कहते रुक गया। असजद तुम फिक्र ना करो, मैं अभी महेश को जंगल में भेजती हूँ ताकि वो तुम्हारे दोस्त को ढूंढ लाते हैं। उसने संजीदगी से कहा। अच्छा तुम्हारा नाम क्या है और ये महेश कौन है? इस घर में और कौन कौन रहता है? मैंने एक साथ कई सवाल कर दिया। उसे मेरी तरफ देखा और कहा। मेरा नाम गजल है। तुम्हारा नाम? और तुम्हारा नाम तुम्हारी तरह ही खूबसूरत है। मैंने गजल की बात काट कर कहा। और महेश मेरा शौहर है। इस घर में मेरे और महेश के अलावा महेश की अम्मी रहती हैं। गजल ने मैं बताया तो समझ रहा था कि गजल कुंवारी है, लेकिन वो तो शादीशुदा थी। अच्छा तुम आराम करो, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने के लिए लाती हूँ और महेश और अम्मी को भी बता दूंगी कि तुमको होश आ गया है, गजल ने कहा और उठकर कमरे से बाहर चली गई। थोड़ी देर बाद गजल कमरे में आई तो उसके हाथ में खाने की ट्रे थी। उसने उसने वो ट्रे मेरे सामने रख दी और उसने ट्रे से कपड़ा हटाया तो लुफ्त खुशबू के झोंके मेरी सांसों को मुअत्तर करने लगे। वो भूखा हो वो वो भुना हुआ गोश्त था। इस गोश्त को देख के मेरी भूख और बढ़ गई।
کھانا کھا لو غزل کھانا کھا لو، غزل نے کہا۔ تو میں کھانے پر ٹوٹ پڑا اور کھاتے ہی چلا گیا۔ گوشت بہت ہی مزیدار تھا۔ میں کھانے کے دوران میں غزل کو بھی دیکھا جا رہا تھا۔ اس کے لبوں پر ایک پر اسرار سی مسکراہٹ رقص کر رہی تھی۔ کھانا کھانے کے بعد میں نے اس کا شکریہ ادا کیا اور کھانے کے برتن اس کی طرف بڑھا دیے۔ اچھا میں ابھی آتی ہوں، اتنا کہہ کر وہ کمرے سے باہر نکل گئی اور میں اس کو جاتے ہوئے دیکھتا رہ گیا۔ کاش غزل، اگر تمہاری شادی نہ ہوئی ہوتی تو میں تم کو اپنے دل کی ملکہ بناتا۔ میں تمہیں کیسے بتاؤں کہ تمہیں چاہنے لگا ہوں۔ میں نے دل ہی دل میں سوچا۔ قدرت کا ایک حسین شاہکار تھی۔ اس کی جھیل جیسی گہری آنکھوں میں ایک کشش تھی۔ مجھے اپنے دیوانہ کی ہوئی تھی۔ اچانک کمرے کا دروازہ کھلا اور غزل کمرے میں داخل ہوئی۔ اس کے ساتھ ایک لڑکا اور ایک وہی بڑھیا تھی جس میں پہلے دیکھ چکا تھا۔ "اسجد، یہ مہیش ہے اور یہ ہماری امی ہے"، غزل نے تعارف کراتے ہوئے کہا۔ "اب کیسی طبیعت ہے تمہاری اسجد"، مہیش نے میری طرف بغور دیکھتے ہوئے کہا۔ "اب کافی بہتر محسوس کر رہا ہوں"، میں نے مسکراتے ہوئے، "اور اسجد، میں ابھی جنگل سے آ رہا ہوں"۔ "ہاں اسجد، میں ابھی جنگل سے آ رہا ہوں۔ تمہارے دوست کو بہت تلاش کیا لیکن وہ مجھے کہیں بھی نظر نہیں آیا۔ ہو سکتا ہے تمہارا دوست گھر چلا گیا ہو"، مہیش نے تفصیل سے مجھے بتایا۔ "اللہ کرے ایسا ہی ہو"، میں نے مہیش کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ "اچھا بیٹا، تم ٹھیک ہو جاؤ گے تو ہم"، وہ بڑھیا کچھ کہتے کہتے رک گئی، جبکہ غزل اور مہیش کے چہروں پر مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ "اچھا اسد، تم آرام کرو، ہم پھر آئیں گے"، مہیش نے کہا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ اس کے پیچھے پیچھے غزل اور بڑھیا بھی باہر نکل گئی اور پھر یوں ہی لیٹے لیٹے میری آنکھ لگ گئی اور میں سوچتا چلا گیا۔ رات کے کسی پہر میری آنکھ سخت پیاس کی وجہ سے کھل گئی۔ کمرے میں چاند کی ہلکی ہلکی روشنی پھیلی ہوئی تھی، جس کی وجہ سے مجھے کمرے کی ہر چیز دکھائی دے رہی تھی۔ میں کافی مشکل سے اٹھ بیٹھا۔ میرے بستر کے سہانے کی طرف ایک چھوٹا سا ٹیبل رکھا گیا تھا جہاں پانی کا جگ موجود تھا۔ میں نے ہاتھ آگے بڑھا کر گلاس میں پانی ڈالا اور ایک ہی سانس میں پی گیا، لیکن پھر بھی میری پیاس نہ بجھی۔ میں نے 2 گلاس پانی کے پیے تب جا کے میری پیاس بجھی تھی۔ میں نے اپنے آپ کو عجیب سا محسوس کر رہا تھا۔ مجھے اپنے اندر ایک تبدیلی سی محسوس ہو رہی تھی۔ میرے بدن سے درد کی ہلکی ہلکی ٹھیں اٹھ رہی تھی۔ اچانک ہی میری نظر اپنے بازو پر بندھی ہوئی پٹی پر چلی گئی اور میں حیران ہو کر اسے دیکھنے لگا، جس پر تھوڑا سا خون بھی لگا ہوا تھا۔ میں حیران اس لیے ہو رہا تھا کہ پہلے تو میرے بازو پر کوئی بھی پٹی نہیں تھی۔ ہاں البتہ ٹانگوں، پاؤں اور ہاتھوں پر پٹیاں پہلے سے موجود تھیں، لیکن بازو پر نہیں تھیں۔ میں نے ایک گہری سانس لی اور دوبارہ لیٹ گیا، لیکن نیند میری آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ ایک عجیب سی بے چینی اور گھبراہٹ سی محسوس ہو رہی تھی اور دل عجیب انداز میں دھڑک رہا تھا۔
اور یہ رات میری آنکھوں میں ہی کٹ گئی اور یہ رات میری اور یہ رات میری آنکھوں میں ہی کٹ گئی۔ صبح ہوتے ہی غزل میرے لیے ناشتہ لے کر آئی اور مجھے دیکھتے ہی بولی، ارے تمہارے چہرے پر یہ 12 کیوں بج رہے ہیں؟ اس نے ناشتے کی ٹرے میرے سامنے رکھ دی۔ غزل یہ دیکھو، یہ پٹی کل تو یہاں نہیں تھی اور نہ ہی میرے بازو پہ کوئی زخم تھا۔ میں نے پریشانی سے کہا، ارے اسجد، تم ایسے ہی پریشان ہو رہے ہو، تمہارے بازو پر زخم تھا لیکن میں نہ دیکھ سکی تھی۔ تمہارے بازو پہ ایک بہت زہریلا کانٹا چبھا ہوا تھا۔ میں جب کل کمرے میں آئی تو تم سو رہے تھے۔ میں نے تمہارے بازو پہ چبھا ہوا کانٹا دیکھ لیا تھا، پھر میں نے وہ کانٹا نکال کر پٹی کر دی تھی۔ اگر دوست آگے کیا ہوا جاننا چاہتے ہیں، لائک یا سبسکرائب کریں۔